الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على نبي الإنس والجان والذين اتبعوهم بإحسان. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. حضور ممتاز الفقهاء، سلطان الأساتذة، أمير المؤمنين في الحديث، والابن ولي فقه ابن فقه، سيدنا محدث كبير أدام الله ظله علينا، اور خلیفہ حضور تاج شریعہ حضرت علامہ الشاہ سید سلیم باپو صاحب قبلہ دامت برکاتہم القدسیہ، اور حضور والد گرامی سیدی حضور گلزار ملت مدظ له العالی و نورانی، ممبر نور پر جلوہ فگن جملہ سادات اکرام، چمنستان فاطمہ الزہرا کے مہکتے ہوئے پھول، جملہ مفتیان نظام، علماء اہل سنت، ائمہ مساجد، حفاظ قراء، سامعین و سامعات اہل سنت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے بلا تاخیر آقائے نامدار، مدینے کے تاجدار، دونوں عالم کے مالک و مختار، محبوب پروردگار، حضور اکرم نور مجسم شفیع اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. رب قدیر قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، یعنی سن لو، بے شک اللہ کے ولیوں پر نہ کچھ خوف ہے اور نہ غم. علماء نے ولی اللہ کی کثیر علامات بیان فرمائیں، جیسے متکلمین یعنی علم کلام کے ماہر علماء کہتے ہیں، ولی وہ ہے جو صحیح دلیل پر مبنی اعتقاد رکھے اور شریعت کے مطابق نیک عمل بجا لائے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا، ولی وہ ہے جس کو دیکھنے سے اللہ تعالی یاد ہے، جس کو دیکھنے سے اللہ تعالی یاد ہے. امام عاشقاں، علامہ زمان، تاج العلماء، سراج الصلحاء، امام المشائخ والفقہ، شمشیر بن عام، رہنمائے ہر خاص و عام، حجت العاشقین، سند المحدثین، مطلع انوار رحمانی، نائب غوث جیلانی، شیخ الاسلام والمسلمین، الحافظ، العالم، الفاضل، المفتی، المحدث، المفسر، المحقق، المفکر، المتکلم، ہم سنیوں کی جان، مذہب اسلام کی پہچان، سیدی سرکار اعلی حضرت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، سر سوئے روزہ جھکا پھر تجھ کو کیا، سر سوئے روزہ جھکا پھر تجھ کو کیا، دل تھا ساجد نج دیا پھر تجھ کو کیا. تیری دوزخ سے تو کچھ چھینا نہیں، تیری دوزخ سے تو کچھ چھینا نہیں، خلد میں پہنچا رضا پھر تجھ کو کیا. سرکار اعلی حضرت، قطب عالم، شاہ عالم، ایسے ہی بارگاہوں میں عرض کرتے ہیں، کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، بول بالے میری سرکاروں کے، بول بالے میری سرکاروں کے. اور یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہے، مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدا تیرے، یا رسول اللہ مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدا تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا. محترم سامعین کرام، یقیناً خواب و مشائخ مصالح شریف ہو، مشائخ بلگرام شریف ہو، مشائخ مارہلا مطہرہ ہو، مشائخ کالپ شریف ہو، مشائخ احمد آباد ہو، پروردگار عالم خالق کائنات نے ہمارے بزرگوں کو ایسی عظمت و رفعت سے نوازا ہے،
ہے کہ کل بھی ان کا بول بالا تھا آج بھی ہے اور صبح قیامت تک رہے گا انشاءاللہ. تو گھٹا ایسے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے, تو گھٹا ایسے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے. جب بڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا, جب بڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا. الحمدللہ رب العالمین, الحمدللہ رب العالمین. میں حضور وہ الحمدللہ رب العالمین, آج ہم اور آپ سب عرس سمدی کی اس مبارک موقع پر نور و نکھت سلبریز عطر بیز محفل معظم جو ایک عظیم کانفرنس کی صورت میں انعقاد پذیر ہے شرکت کی سعادتیں حاصل کر رہے ہیں. حضرات محترم, وہ آج بھی ہوں گے جو اپنے مریدوں کو اپنی محبت کا دام پلاتے ہیں, لیکن حضرت شیخ المشائخ تاج العارفین بدر الکاملین اسوۃ المسلمین امام التارکین مرشدنا و سندنا و شیخنا سید شاہ میر عبد الصمد خدا نما قادری رضی اللہ تعالی عنہ المعروف حضور دادا میاں نے اپنے مریدوں خصوصاً مخدوم المشائخ محبوب بے قمر حضرت سیدنا عبد الرزاق خدا نما عبد الرزاق باسوی قادری صمدی رضی اللہ تعالی عنہ کو اور سرکار پانسہ نے اپنے مریدین و معتقدین بالخصوص اپنے مرید و خلیفہ اول واقف اسرار متشابہات التنزیل عالی نسب حضرت سید شاہ میر محمد اسماعیل واسطی سہروی قادری رزاقی بالگرامی رضی اللہ تعالی عنہ کو عشق رسالت کا ایسا جام بلایا کہ پوری دنیا میں صمدی رزاقی اسماعیلی کہیں بھی ہو اس کی پہچان مسلک اعلی حضرت سے ہوا. اور انشاءاللہ تبارک و تعالی جب تک اس دار فانی میں مسلک اعلی حضرت رہے گا, خدا کے فضل و کرم سے ہمارے حضور خدا نما کا نام رہے گا, ان کا ذکر رہے گا. ہمارے حضور خدا نما کا نام رہے گا, ان کا ذکر رہے گا. یہی وجہ ہے حضور والد گرامی سیدی گلزار ملت ارشاد فرماتے ہیں, زمانے میں کوئی پوچھے اگر گلزار کی نسبت, زمانے میں کوئی پوچھے اگر گلزار کی نسبت تو کہنا فخر سے شیدا امام احمد رضا کا ہے, تو کہنا فخر سے شیدا امام احمد رضا کا ہے. اور عوام اہل سنت کو پیغام دیتے ہیں, بھوکے رہو لیکن اعلیٰ حضرت کے گن گاتے رہو. بات آ گئی تو پروفیسر جمیل نظر صاحب مرحوم کا شعر یاد آ گیا, وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے, وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے, جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے, جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے. اگلوں نے بھی لکھا ہے, اگلوں نے بھی لکھا ہے بہت علم دین پر, جو کچھ ہے اس صدی میں وہ تنہا رضا کا ہے, جو کچھ ہے اس صدی میں وہ تنہا رضا کا ہے. بارگاہ سیدنا خدا نما وہ بارگاہ ہے کہ جس پر منگتا آیا تو سمدی بھیگ سے شاہوں کو بھی نوازتا نظر آیا, کوئی ذرہ بن کر آیا تو پوری دنیا میں مہتاب بن کر چمکا, علم کا پیاسا حاضر ہوا تو ہزاروں کا بارگاہ سیدنا خدا نما سے عطا کردہ علم و فن کی ضیاء سے مالا مال کا. اور غرض کے حضور والد گرامی سیدی گلزار ملت ارشاد فرماتے ہیں, ہماسیوں کی سمت بھی دیکھو خدا نما, ہماسیوں کی سمت بھی دیکھو خدا نما,
سماعت فرمائیں قطب احمد آباد شاہ احمد آباد قطب احمد آباد شاہ احمد آباد قطب احمد آباد شاہ احمد آباد قطب احمد آباد شاہ ہم سب کو بارگاہ سیدنا خدا نما کا صدقہ عطا فرمائے اور پیغام سیدی سرکار اعلی حضرت و تاج شریعہ و محدث کبیر اور والد گرامی پر چلنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی ہم سبھی کی حاضرین کو قبول و مقبول فرما لے اور جملہ علماء اہل سنت کی عمر میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے. خصوص کے ساتھ میرے آصف چاچو بہت اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو خوب خوب صحت و تندرستی عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.